السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شاعر محترم جناب کریم شاکری کی لکھی ہوئی ایک حمد باری تعالی توفیق گلزار کی آواز میں سماعت فرمائیں۔ مزید بہترین اشعار کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل توفیق احمد کو سبسکرائب کریں۔ توفیق دے خدا سب کچھ عطا کیا ہے، بن مانگ تونے سب کچھ عطا کیا ہے، پھر کیوں نہ شکر تیرا ہر پل ادا کریں، پھر کیوں نہ شکر تیرا ہر پل ادا کریں۔ اپنی زبان کو ہم محفوظ کر لے شر سے، اپنی زبان کو ہم تسبیح تیری یا رب ہر پل پڑھا کریں، ہم تسبیح تیری یا شاکر حق ہی لکھا کریں، لازم ہے اس سے شاکر حق ہی لکھا
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.